بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। غربت لانے والے سات اعمال، سات کام کرنے سے بچو کیونکہ ان سے غریبی لاحق ہونے کا اندیشہ ہے۔ نمبر ایک، جلدی جلدی نماز پڑھنے سے۔ نمبر دو، کھڑے ہو کر پیشاب کرنے سے۔ نمبر تین، پیشاب کرنے کی جگہ وضو کرنے سے۔ نمبر چار، کھڑے ہو کر پانی پینے سے۔ نمبر پانچ، منہ سے چراغ بجھانے سے۔ نمبر چھ، دانت سے ناخن کاٹنے سے۔ نمبر سات، دامن یا آستین سے منہ صاف کرنے سے۔ انمول جواہرات، صفحہ 160۔ اسی طرح کی احادیث کے لیے آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن نوٹیفیکیشن آل پر کلک کریں۔ جزاک اللہ خیرہ۔